अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। असल में जो इस वक्त ज़ेर बहस मौजू है वो ये है कि सुहेल वड़ाई साहब का इंटरव्यू जिसके बारे में दारिया लिखा गया और ये सारी बात चली, क्या ये हुआ या कि नहीं हुआ, ये क्या वजूहत हैं, क्या ऐसी सूरत हाल बनी। तो मैं उसके बारे में ये बताऊं कि हम यूरोप में और ये जितने लोग हैं जिनके बारे में बात हो रही है कि वो मेज़बान थे, वहाँ पे मेहमान थे, ये सारे ही दोस्त हैं। तो अब ये आपस में जो है ना गुफ्तगू चल रही है, मैं इसके बारे में ज़्यादा आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको एक बात शेयर करता हूँ। उससे आपको बात समझ में आएगी कि सुहेल वड़ाई साहब ने ये जो है अपना जो इदारिये लिखे हैं ये किस तनाज़र में लिखी हैं। देखें, 2-4 मिनट भी नहीं, चंद सेकंड्स की मुलाकात हो जाना और फिर उसका इस्तारा बना के और ये बात कर देना और नई और पुरानी और महफिल में की हुई बातें सारी मिक्स कर देना और फिर पुरानी याददाश्त और उसके मीनिंग्स मिक्स कर देना, ये एक सहाफ़ी का काम होता है। वो ये इस चीज़ को ना इस हुनर को जानता है, इस आर्ट को जानता है। अब मैं उसकी एक एग्जांपल देता हूँ कि एक आज से कोई 20 एक साल पहले की बात है कि कोई मसला हुआ मेरे दोस्त का और फिर वो मुझे जाना पड़ा हाई कोर्ट में, एक जज से मिलना था, उसको बताना था कि ये सूरत हाल है। तो ये सारी बात फिर वो आगे कन्वे करनी थी। अब ये बात गैर मुनासिब है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। वो यानी कि वो खुद भी जज था लेकिन वो रजिस्ट्रार वगैरह था ना, ठीक है। जज जो रजिस्ट्रार होते हैं ये भी जज होते हैं। तो इन्होंने आगे बात बतानी थी कि है क्या मसला। तो मैंने वन बाय वन जो है ना पॉइंट्स लिखे हुए थे कि यार मुलाकात होनी है तो ये, और पूरी बात का पता था। अच्छा, कोई ऐसा हुआ कि मैं गया हूँ और जाके ना मुलाकात हुई और उन्होंने कहा हाँ क्या खैरियत है। मैंने बताया जी ये मसला, और उन्होंने कहा कि अच्छा क्या है। तो मैंने उनको बताया वन बाय वन, जो कि मैंने लिखे हुए भी थे, जेब में भी डाले थे, लेकिन मुझे ज़बानी जो था ना वो याद थे और मैंने बड़ी रवानगी के साथ बताया कि ऐसे हुआ फलाना टाइम था, ये दफ़ा लगी, यूँ हुआ फलाना हुआ। अच्छा, उन्होंने बड़ी तसल्ली से सुना, उन्होंने कहा नहीं ये बात है। तो कहाँ पे केस लगा हुआ है? मैंने कहा वहाँ पे केस लगा हुआ है, तो डेट का मसला है और यूँ और वहाँ फलाना। मैंने अपना मुद्दा बयान कर दिया और वहाँ से ये अड़ आ रही है और वो यूँ कर रहे हैं। तो ये बंदे बहुत परेशान हैं। तो उन्होंने कहा नहीं ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। इन्होंने कहा कि बैठो, बैठ गया, कोई एक दो काम करने लगे, तकरीबन 20-25 मिनट गुजर गए। उसके बाद जो है ना, हाँ पहले उन्होंने फौरी तौर पर रब्ता किया तो पता लगा कि वो बंदा जो है ना वो भी कोई ओहदेदार है, वो भी मसरूफ़ था। फिर ये इन्होंने कहा बैठो, अभी काम शाम करने लगे। काम शाम करने के बाद जो है ना इन्होंने कोई 20-25 मिनट या आधा घंटा लगा हुआ, उन्होंने रब्ता किया, बंदा वो आ गया था, उससे बात की। उन्होंने जो बात मैंने बताई थी ना वो बताई, और जब बताई तो मैं हैरान था इस बात में कि कुछ लफ्ज़ों का भी फ़र्क नहीं था। पूरा मुद्दा जो था ना मैंने बड़ी अच्छे तरीके से बयान किया था और उन्होंने फिर आगे उस तरीके से बयान किया। तो उन्होंने कहा कि नहीं ये मेरे फाइल सामने पड़ी हुई है और मैं ये देख लेता हूँ, तो इसको डेट मतलब लगा देते हैं केस को। फौरी तौर पे उन्होंने जो एक रिक्वेस्ट थी उसके ऊपर अमल दरामद हो गया। ये एक अच्छा काम नहीं है, लेकिन जब अड़फस होती है ना तो सब अपनी जोर लगा रहे होते हैं। मैं आपको बताने का मकसद ये है कि जब मैं बाहर निकला हूँ तो मैं देख रहा था कि वो मुसलसल जो था ना फाइलें पढ़ के और वो मुद्दे बयान कर रहे थे इधर उधर और लिख रहे थे। आधा घंटा जो मैं 20 मिनट 25 मिनट या आधा घंटा मैं बैठा रहा हूँ, गौर कर रहा था मैं कि ये क्या कर रहे हैं। अच्छा, वो उनका काम था, मीनिंग्स को समझते थे। उनकी मेमोरी इतनी ज़बरदस्त थी कि मेरी आधे घंटे पहले की हुई बात उन्होंने लफ्ज़ ब लफ्ज़ बता दी। ये जो सहाफ़ी होते हैं ना, अगर आप इनको समझेंगे ना, ये इतने बड़े सहाफ़ी होते हैं तो ये इनकी मेमोरी बड़ी मुख्तलिफ होती है। हमें चंद एक MNAs MPAs के नाम पता है, फिर इनकी जॉब ही यही होती है, इनका काम ही यही होता है, फिर ये मीनिंग्स को समझते हैं, इनके पीछे पूरी हिस्ट्री होती है। तो जिस तरीके से मैं मतलब परवेज़ संदीला साहब का इंटरव्यू सुन लें, मुज़म्मिल सोहरावर्दी के साथ जो है, उन्होंने जिस तरीके से बताया यूँ था फलाना था, अपने जज्बात बताए, मैंने ऐसा बंदा नहीं देखा, यूँ हुआ, ऐसी बात हुई। लेकिन क्या उस महफिल में जब सुहेल वड़ाइच भी थे तो क्या उन्होंने नोट नहीं किया होगा पॉइंट्स अपने दिमाग में या पेपर पे?
انہوں نے ضرور کیے ہوں گے، اور ان کا جو دماغ ہے نا وہ نوٹ بک سے زیادہ ہے۔ پھر کیا وہ جو جن تناظر میں بات کر رہے تھے، کیا ان تناظر میں کو یہ عام پبلک سمجھنے والی تھی؟ نہیں تھی۔ تو انہوں نے پرانا ماضی وقت کا اور جو موقع پر بات ہوئی اس کو سب کو مکس کر کے یہ اداریے بنائے ہیں۔ تو اس کے میننگز انہوں نے خود دی ہیں، لیکن وہ میننگز غلط نہیں ہیں۔ لیکن کیا وہ ملاقات تھی یا انٹرویو تھا؟ انٹرویو تو نہیں تھا، لیکن وہ ایک ملاقات تھی، پبلک ملاقات تھی۔ اس کے اندر جو ان سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور بھی کوئی اگر صحافی ہوتے بڑے تو وہ بھی ایسا ہی کام کرتے، اور ان کی بھی میموری اتنی ہی فاسٹ ہوتی، کیونکہ بڑی سیکیورٹی کا مسئلہ تھا۔ مے بی کوئی جونیئر جو تھا نا وہ بیٹھے ہوئے پوائنٹس نوٹ کر رہے ہوں، مے بی کچھ ایسا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پھر اس کے میننگز نکال لیے جاتے ہیں، پھر اس کو ڈیلیٹ کر دیا جاتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن اس کا ریکارڈ چھوڑا نہیں جاتا، وقتی طور پہ کر لیتے ہیں۔ تو یہ سب تمام حرکتیں ہوتی ہیں، پھر ثبوت نہیں چھوڑتے یہ لوگ۔ تو اس کو جو تھا نا آپ اسی تناظر میں سمجھیں۔ بہرحال جو ہوا ہے، سہیل وڑائی صاحب نے جس طریقے سے دیا ہے، بڑے سے بڑا بندہ جو نا چوک جاتا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب پچھلے دنوں چوک گئے، سہیل وڑائی صاحب اب چوک گئے۔ جو ایک رش پڑا ہوا ہے اس کے اندر آپ دیکھیں کہ غش یہ پڑا ہوا ہے کہ ہر جو نا تیسرا بندہ وہ صحافی بنا ہوا ہے۔ میرے جیسا بندہ، یہ جو ہم ایکٹیوسٹ ہیں، ہم صحافی تو نہیں ہیں، ہم ایکٹیوسٹ ہیں، ہم اپنی بات کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں۔ انٹرنیشنلی جس چیز کو ہم دیکھتے ہیں ہم اپنے زاویے سے دیکھتے ہیں، ہم مطلب ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ سوداگری کا دماغ ہے، ہم اسی تناظر میں دیکھتے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں، اس میں فائدہ کیا، نقصان کیا ہے، کہاں پہ کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ صحافی ایسے نہیں سوچتا، صحافی اپنے طریقے سے سوچتا ہے، ہم اپنے طریقے سے سوچتے ہیں۔ تو کہنے یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری میموری وہاں پہ ہے ہی نہیں، اس جگہ پہ جہاں پہ سہیل وڑائی صاحب کی ہے، اور ہماری جو ایک تو میموری ہے نا، پرانی میموری، ایک نئی میموری کہ انہوں نے کیا کیا بات کی، کس کس تناظر میں کی، یہ بات بیٹھ کے انہوں نے سوچ کے لکھ کے داریے مار دیے، 1 2 3 کر دیے۔ تو یہ کچھ ایسا نظام ہے۔ اب اس کو انہوں نے خوبصورتی یا کیا کہتے ہیں ٹوسٹ دینے کے لیے یہ اس طریقے کا کام کیا۔ اگر آپ اس بات کو بھی سمجھیں، سہیل وڑائی صاحب بڑے فنکار آدمی ہیں، فنکار میں پازیٹیو اس میں کہہ رہا ہوں۔ ایک بک انہوں نے لکھی تھی، پرانے داریے سارے ڈالے ہوئے تھے اس میں، یعنی کہ وہ چھپے ہوئے تھے، اس کا نام تھا یہ کمپنی نہیں چلے گی۔ اس کے اندر نیا بھی جو نا نیمبو نچوڑا ہوا تھا، مسالے ڈالے ہوئے تھے، اور باقی وہ پرانا سارا مور دین 90% اس میں سارے پرانے اداریے تھے، یوں تھا، میں نے اس وقت یہ کہا تھا، یوں سمجھ رہا تھا، ایسے ہی ہے نا۔ کتاب موجود ہے، یہ کمپنی نہیں چلے گی۔ اس سے سہیل وڑائی صاحب کی کمپنی کہاں پہ پہنچی؟ ٹھیک ہے، بدنام بھی ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا۔ کنٹروورسی از دی بیسٹ پالیسی۔ جس چیز کو آپ زیر بحث رکھیں گے وہ بکے گی۔ تو یہی عمران خان کر رہا ہے۔ اگر آپ اس کو سائنس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو دی سیکرٹ کے نام سے ایک بک ہے، بک کی میں بات کر رہا ہوں، ایک مووی بھی بنی ہوئی ہے، ایک ڈاکومنٹری ایکسیلنٹ بنی ہوئی ہے، لیکن بک کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں تو بہت 1 by 1 بتایا گیا کہ جتنا آپ زیر بحث رہیں گے اتنا آپ کامیاب ہوں گے۔ اور اسی کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو عمران خان کی ٹوٹل سیاست اس کے اوپر ہے، مطلب وہ کچھ بھی گند ڈال دے گا لیکن وہ زیر بحث رہے گا، مارکیٹ میں رہے گا، کامیاب ہے۔ وہ ایک لا ہے، لا آف اٹریکشن ہے، دی سیکرٹ کے نام سے بک ہے۔ لا آف اٹریکشن کی جو تھا نا انہوں نے ایسی تیسی پھیر کے رکھی ہے اس بک کے اندر۔ رونڈا برائن مطلب ایک آپ کہہ لیں کہ یہ 10-12 سال جو ان سی نا یہ بیسٹ سیلر بک رہی ہے، ایوری ایئر بکتی تھی، کیونکہ پڑھ کر جو اس کا نچوڑ نکلتا ہے، اور پھر اس کے لیے بھی میموری چاہیے۔ ہمارے جیسا بندہ تو کمزور ہوتا ہے نا، ہمارے جیسا بندہ تو اس کے نوٹس کے اوپر گزارا کر لیتا ہے، یا کسی کی رائے ہوتی ہے اس کو پڑھ کے وہ زیادہ خوش ہوتا ہے کہ اس نے کیا فرمایا ہے۔ ہر بندہ اپنے طریقے سے کرتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور کیا نام ہے، انڈیا کا جو ایک بڑا زبردست بندہ ہے، موٹیویشن اسپیکر تو نہیں اپنے آپ کو کہتا، لیکن بڑا ایک تو ہے نا درو راٹھی جھوٹا، دوسرا وہ بھی بہت زبردست، میں اس کو بڑا لائک کرتا ہوں، نام بھول جاتا ہوں ہمیشہ اس کا۔ تو جو وہ ہے، اس نے دی سیکرٹ کی ایسی تیسی پھیر کے رکھ دی، ایسا نہیں ہے، ویسا نہیں ہے، یہ اس کی اپنی رائے ہے، حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بہت زبردست بک ہے۔
اس کے اوپر بہت ساروں نے مختلف جو تھا نا اس کے اوپر حاشیے کھینچے، تو یہ چلتا رہتا ہے۔ تو یہ سہیل وڈائی صاحب کا جو داریہ ہے نا، آپ سمجھ جائیں کہ ان کی اپنی فنکاری اس کے اندر زیادہ ہے، تو یہ کمپنی چلانے میں کامیاب رہے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔